अस्सलाम वालेकुम। 27 रमज़ान मुबारक और उम्मीद है कि आपका रोज़ा अच्छा गुजरा होगा। मैं आज एक बड़ा डिफरेंट टॉपिक आपसे छेड़ना चाहती हूँ और वो टॉपिक ये है कि मैं जो वीडियोस बनाती हूँ बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं और वो ज़्यादातर स्कूल एजुकेशन सिस्टम पे होता है कि अमेरिका में निज़ाम तालीम गवर्नमेंट के स्कूलों में कैसा है, कौन कौन सी ऐसी सहूलियात और सर्विसेज हैं जो अमेरिका के गवर्नमेंट स्कूलों में बिला तफरीक गरीब या अमीर दोनों के बच्चों को यकसा और मुसावी तौर पे प्रोवाइड की जाती है। जैसे स्कूल के बस का निज़ाम, स्कूल की बसें पिक एंड ड्रॉप बिल्कुल फ्री, निज़ाम तालीम प्ले ग्रुप से लेके 12वीं जमात तक मुकम्मल तौर पे फ्री, निज़ाम तालीम यकसा है, अमीर और गरीब का फ़र्क किए बगैर तमाम बच्चों के लिए एक जैसा, स्कूल के अंदर मुफ्त नाश्ता, स्कूल के अंदर मुफ्त लंच, स्कूल के अंदर स्कूल पेंट्री जहाँ से बच्चे स्नैक्स वगैरह या कपड़े या अपनी ज़रूरत या हाइजीन की कोई चीज़ बिल्कुल मुफ्त हासिल कर सकते हैं। उसके साथ साथ बिला तफरीक स्कूल के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, चाहे वो गरीब का बच्चा है या अमीर से अमीर का बच्चा है, सब के लिए एक जैसा। तो मेरा सवाल ये है कि हम अमरीकी जो इतना टैक्स पे करते हैं, हम खाने पीने की चीज़ से लेके कपड़े और कार तक इतना टैक्स पे करते हैं, घरों का टैक्स पे करते हैं, हमें इस बात का कहीं ना कहीं इत्मीनान है कि जो पैसा हम इन्हें टैक्स की शक्ल में देते हैं वो इस तरह की सहूलियात की शक्ल में वापस हमें मिल जाता है। तो मेरा सवाल उन लोगों से है जो तनकीद करते हैं कि इस तरह की मालूमात का क्या फ़ायदा जो आप हमें देती हैं, ये तो अमेरिका के लिए है ना, इसका पाकिस्तान से क्या लेना देना। तो मेरा सवाल ये है उन जाहिल और गवार और अनपढ़ लोगों से, उस खोता दिमाग लोगों से, कि आपके मुल्क को बने हुए 75 या 80 साल होने वाले हैं। आपके मुल्क में दो बड़ी चोर पार्टियां हैं जिसमें मुस्लिम लीग नवाज है और जिसमें पीपल पार्टी जरदारी बीमारी की जमात है। उन्होंने बारियां बार बार ली। उन्होंने क्या मुल्क के अंदर गवर्नमेंट के स्कूलों का म्यार इतना हाई किया है कि उसमें अमीर और गरीब का बच्चा यकसा निज़ाम तालीम हासिल कर रहा है बगैर किसी इम्तियाज़ के? क्या उन्होंने आपको मुल्क के अंदर ऐसे गवर्नमेंट के स्कूल दिए हैं जहाँ पे बच्चों को बिला तफरीक नाश्ता और दोपहर का खाना मुफ्त मिलता हो? क्या उन्होंने आपको ऐसे गवर्नमेंट के स्कूल दिए हैं जहाँ पे बस से पिक एंड ड्रॉप करती हैं बच्चों को स्कूल से और स्कूल से लेके आती हैं, छोड़ के आती हैं बगैर किसी तफरीक के मुकम्मल तौर पे फ्री? क्या उन्होंने आपको इस तरह का निज़ाम तालीम दिया है जिसमें आप चाहे अमीर हो, मर्सिडीज बेंज पे आप स्कूल आ रहे हैं या आप टैक्सी पे आ रहे हैं, आपका बच्चा एक जैसी ही तालीम हासिल कर रहा है? तो क्या उन्होंने आपको ये तमाम चीज़ें दी हैं? उन्होंने आपको प्राइवेट स्कूलों पे लगा दिए, उन्होंने आपको महंगे स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों पे लगा दिया है ताकि धड़ाधड़ फीसें दें और आपको अलग कर दिया जाए गरीबों से। क्या गरीब इंसान नहीं है? क्या गरीब अल्लाह की मखलूक नहीं है? हो सकता है अमीरों से ज़्यादा गरीब अल्लाह के करीब हो सकता है इन अमीर प्राइवेट एक्सपेंसिव स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से ज़्यादा वो बच्चे जो टाटों वाले स्कूल में, गवर्नमेंट के गरीब स्कूलों में पढ़ते हैं, वो ज़्यादा काबिल और लायक हों और बड़े होकर कुछ बने और वो अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा हों। मेरा कहने का मकसद है कि तनकीद और तारीफ दोनों हमेशा ज़िंदगी में साथ साथ चलते हैं। मेरी इन वीडियोस को बनाने का और आप तक पहुंचाने का मकसद ये है कि अंधे लोगों, अक्ल से आरी लोगों, खोता दिमाग लोगों, अमेरिका अपने मुल्क के शहरियों के साथ कितना वफादार और कितना मुखलिस है और किस हद तक वो बिला तफरीक सबको एक जैसी सहूलतें मुयस्सर करवा रहा है। तो सवाल ये है, क्या आपका मुल्क ऐसी सहूलतें अपनी आवाम को मुयस्सर करवा रहा है किसी शक्ल में? आप तो मर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, दफा हो रहे हैं आप लोग अपनी पार्टियों की नारे लगाने में, जिनमें पटवारी हैं, जिसमें पीपल्स पार्टी के लोग हैं। क्या आपके पास ऐसी सहूलतें हैं आपके मुल्क में? नहीं है ना? तो मैं आपकी आंखें खोलना चाहती हूँ कि इस अंधेपन से निकलें, इस गूंगे गहरेपन से निकलें, इस जाहिलियत के ज़माने से निकलें। आपके बच्चे और आपकी आने वाली नस्लें जो हैं उन अमीर लोगों के बच्चों और नस्लों से मुख्तलिफ नहीं हैं। सब बच्चे एक जैसे हैं, सब लोग एक जैसे हैं, सबको एक जैसा निज़ाम तालीम मिलना चाहिए,
سب کو فری ایجوکیشن ملنی چاہیے, سب کو فری بس کی پک اینڈ ڈراپ سروس ملنی چاہیے. جو بچے تھوڑے سے متوسط طبقے سے یا اس سے بلو ہیں ان کو اسکول میں ناشتہ اور لنچ فری ملنا چاہیے, ویکینڈ کے لیے ان کو سنیکس فری ملنے چاہیے, میڈیکل کی سہولتیں فری ملنی چاہیے, ان کی اسکول میں نظر مفت چیک ہونی چاہیے, ان کی ECG مفت ہونی چاہیے, اسکول میں ان کا ویٹ مفت چیک ہونا چاہیے, اس کی ہیلتھ کی اسکریننگ مفت ہونی چاہیے. اسکولوں میں امریکہ کے گورنمنٹ کے اسکولوں میں سب بچوں کے لیے نظام تعلیم یکساں ہے. ہم ٹیکس پے کرتے ہیں, وہی ٹیکس ہمیں واپس ہمارے بچوں کی سہولیات کی شکلوں میں ملتا ہے. اب آپ لوگوں پہ پاکستان میں نیا ٹیکس لگنا شروع ہوا ہے تو آپ لوگ کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی, آپ نے رونا پٹنا شروع کر دیا ہے. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ آپ کے ٹیکس کے پیسے واپس آپ کے بچوں پہ یا آپ پہ نہیں لگ رہے. آپ کے پیسے جا رہے ہیں سوئس بینکوں میں, نواز شریف کے اکاؤنٹ میں, یہ شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں, یہ چورنی مریم صفدر کے اکاؤنٹ میں, پھر اسی طرح آپ کے پیسے زرداری کے ڈرائیور کے اکاؤنٹ میں, زرداری کے کک کے اکاؤنٹ میں, زرداری کی بہن کے اکاؤنٹ میں, اس کی اولادوں کے اکاؤنٹ میں جا رہے ہیں. آپ کے پیسے وہ ٹیکسوں کی شکل میں آپ سے لیے جا رہے ہیں, آپ کا خون نچوڑ کے, اور اپنی آل اولادوں پہ اور نسلوں پہ لگائے جا رہے ہیں, آپ کے بچوں پہ نہیں لگائے جا رہے. تو میں آپ کو شعور دینا چاہتی ہوں کہ دیکھیں ان امریکہ اور اس طرح کے مغربی ممالک میں اگر ہم لوگوں سے ٹیکس لیا جا رہا ہے تو ہمارے بچوں, ہماری نسلوں, ہماری اولادوں پہ ان مفت سہولیات کی شکل میں واپس ہمیں ریٹرن کیا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے نہ تو ہمارے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں, نہ ہمارے پیٹ میں درد ہو رہی ہے, نہ ہی ہمارے پیٹوں میں گیسیں اٹھ رہی ہیں جیسے آپ لوگوں کو اٹھ رہی ہیں. موبائلوں پہ ٹیکس آپ چیخ پڑتے ہیں, کپڑوں کی خریداری پہ ٹیکس آپ پاکستانی چیخ اٹھ پڑتے ہیں, پراپرٹیوں پہ ٹیکس آپ کی چیخیں نکل رہی ہیں, کاروں پہ ٹیکس آپ کی چیخیں نکل رہی ہیں. آلو مہنگا ہو گیا جی, پیاز مہنگا ہو گیا جی, ٹماٹر مہنگا ہو گیا جی, چینی نہیں لی جا رہی جی, بیسن مہنگا ہو گیا جی, کیلے مہنگے ہو گئے جی, فروٹ چاٹ کیسے بنائیں. یہ اس وجہ سے ہے کہ آپ کے ٹیکس نواز شریف کے اکاؤنٹ میں, زرداری کے اکاؤنٹ میں, مریم صفدر کے اکاؤنٹ میں, بلاول جیسے خسرے کے اکاؤنٹ میں. وہ پیسے آپ کا حق ہے, آپ کی اولادوں کو ملنا چاہیے فری ایجوکیشن کی شکل میں, فری اسکول بس کی پک اینڈ ڈراپ کی شکل میں, اسکول میں مفت ناشتہ, لنچ اور سنیکس کی شکل میں, بچوں کو کپڑوں کی شکل میں مفت ملنا چاہیے, بچوں کو یکساں نظام تعلیم کی شکل میں مفت ملنا چاہیے. پلے گروپ سے لے کے 12ویں جماعت تک $0 ہم فیس ادا کرتے ہیں مفت. اسی طرح پلے گروپ سے لے کے 12ویں جماعت تک مفت نظام تعلیم کی شکل میں آپ کے بچوں کو ملنا چاہیے. اگر آپ کو یہ سہولتیں نہیں چاہیے تو ٹیکس بھرتے رہیں, پیٹتے رہیں, روتے رہیں اور مرتے رہیں, کیونکہ آپ نے زمانہ جہلیت سے باہر نہیں نکلنا, آپ نے پٹواری ازم سے باہر نہیں نکلنا, آپ نے وہ کیا کہتے ہیں جیالہ ازم سے باہر نہیں نکلنا. آپ نے اسی طرح رونا ہے, کل کو آپ کی نسلوں نے بھی اسی طرح رونا ہے, یا شاید اللہ تعالیٰ ان کو شعور دے دے اور وہ بہتری کی طرف چلے جائیں اور کچھ بہتر فیصلہ کر لیں. میں تو یہ اس طرح کی ویڈیوز بناتی رہوں گی آپ کو فرق دکھانے کے لیے, آپ کو فرق سمجھانے کے لیے کہ جو اچھے ممالک ہیں, ترقی یافتہ ممالک ہیں, وہ کس طرح سے اپنے عوام کو اور اپنے شہریوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, اور جو آپ جیسے ملک تھرڈ ورلڈ کنٹری کے لوگ ہیں جو صرف اپنے پارٹیوں کے نعروں میں مصروف ہیں, پارٹیوں کی تعریفوں میں مصروف ہیں, ان ممالک کے لوگوں اور کے بچوں کو کچھ بھی نہیں دیا جا رہا, بلکہ ان کو پرائیویٹ اسکول, پرائیویٹ کالج, پرائیویٹ یونیورسٹیوں کے چکروں میں ڈال کے مزید ان سے پیسہ بٹورا جا رہا ہے. اور پھر تعلیم کا وہ معیار کبھی بھی نہیں ہو سکتا جو یہاں امریکہ میں اسکول, کالجوں اور یونیورسٹیوں کے نظام تعلیم پر مبنی ہے. لہٰذا اپنی آنکھیں کھولیں, اپنے شعور کی آنکھوں کو کھولیں, اپنی جہالت کی آنکھوں کو بند کر دیں اور اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں اور لڑیں, اور ایک سچے, مخلص اور پڑھے لکھے لیڈر کا انتخاب کریں جو آپ کو یہ تمام سہولیات دینا چاہتا ہے, اور وہ صرف ایک ہی ہے اور وہ عمران خان ہے. اس لیے تو اس کو ہٹا دیا گیا ہے کہ وہ آپ کے لیے کچھ اچھا نہ کر سکے, وہ آپ کی اولادوں, آپ کی نسلوں کے لیے کچھ اچھا نہ کر سکے, وہ آپ کو شعور نہ دے سکے, وہ آپ کو بتا نہ سکے کہ آپ انسان ہیں, آپ بھیڑ, بکریاں یا جانور نہیں ہیں کہ آپ کو ہانکا جائے. بہرحال میری بات اگر آپ کو اچھی لگتی ہے تو ویل اینڈ گڈ, نہیں اچھی لگتی, آگ آپ کو لگتی ہے تو میں تو آپ کو آگ لگاتی رہوں گی اور آپ کی شعور کی آنکھیں کھولنے کی ہر طرح سے ممکن کوشش کروں گی, کیونکہ میں ایک اچھا اور ایک نیک کام کر رہی ہوں. میں آپ کو عقل دینا چاہ رہی ہوں. اگر وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اسے گمراہی میں ہی ساری زندگی رکھتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے ہدایت عطا کرتا ہے. لہٰذا اگر اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو آپ کو ہدایت مل جائے گی, نہیں اگر اللہ پاک چاہیں گے تو آپ اسی طرح گمراہی اور جہالت کے اندھیروں میں اپنی زندگی بسر کر کے اس دنیا سے چلے جائیں گے. لہٰذا اپنی نسلوں کا سوچیں, اپنا نہ سوچیں آپ کی کتنی زندگی باقی بچ گئی ہے. اپنی اولادوں کی بہتری کے لیے بہتر فیصلے کریں اور ان چوروں ڈاکوؤں کے خلاف کھڑے ہوں اور اپنے ملک کو بچائیں اور اپنی نسلوں کو بچائیں. بہت شکریہ. السلام علیکم. اللہ حافظ.